आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरा सलाम। तारीख़ इस्लाम के वो बाब जिन पर सबसे ज़्यादा तहरीफ, गलत फहमियाँ और बेजा तासुबात फैलाए गए, इनमें से एक इंतहाई अहम और नाजुक बात इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु है। इस्लामी तारीख का ये वो अजीम मोड़ है जिसने उम्मत मुसलमान को एक बहुत बड़े खून खराबे से बचाया और सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस पेशन गोई को सच्चा साबित किया, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरा ये बेटा सैयद है और अल्लाह अज़्ज़ व जल इसके जरिए मुसलमानों के दो बड़े ग्रोहों में सुलह करवाएंगे। लेकिन अफसोस के तारीख के इस अजीम वाक़ये को शिया मजहब और मखसूस ज़हनियत के लोगों ने मस्ख करने की भरपूर कोशिश की। इनकी तरफ से एक बयानिया घड़ा जाता है और कसरत से ये ड्रामा रचाया जाता है कि मुआहिदा सुलह तो हुआ था, लेकिन नाउज़ बिल्लाह हजरत माविया रजी अल्लाह अन्हु सुलह की तमाम शराइत से फिर गए। उन्होंने किसी एक शर्त पर भी अमल नहीं किया और हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु को माअज़ल्लाह मुआशी, सियासी और इज्तिमाई तौर पर तन्हा और मजबूर कर दिया गया। आज की इस वीडियो में हम इस दावे का इल्मी, तहकीकी और फरीके मुखालफत की अपनी मोतबर तरीन किताबों से जायजा लेंगे। इंशाअल्लाह हम दिखाएंगे कि क्या वाकई शराइत तोड़ दी गई थी या फिर हकीकत कुछ और है। हम किसी तारीख दान की जाती राय पेश नहीं करेंगे इंशाअल्लाह, बल्कि शिया मकतबा फिक्र की मुस्तनद तरीन और बुनियाद की हैसियत रखने वाली कुतब से दलाइल पेश करें। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आखिर में जो सवालात सामने आएंगे वो इस बातिल बयानिए की बुनियादें हिला कर रख देंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। वैसे इस पे मैं तफसीली वीडियो बना चुका हूं, लेकिन इशू क्या था? हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु, इस पे भी मैं वीडियो बना चुका हूं। हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु जितने अपने शियाओं से बेजार थे, ये एहतजाज तिब्रिसी के अंदर लिखा है, मैंने बकायदा इस पे वीडियोस बनाई हैं। जितना वो अपने ही लोगों से बेजार थे, इतना बेजार थे कि उनको रान पे खंजर तक मारा, उनको मुजल्लिल मुमिनीन, अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, अस्तगफिरुल्लाह, मोमिनों को जलील करने वाला तक कहा। मेरा तो सबसे बड़ा सवाल जो हमेशा रहता है, आज भी वही सवाल करूंगा, पंचतन पाक में वो शामिल हैं, लेकिन उनकी आल को अहले बैत में शामिल क्यों नहीं किया गया? आप लोग क़यामत तक इस बात का जवाब नहीं दे सकते। क्यों? उन्होंने सुलह जो कर ली थी, उन्होंने अपने नाना की कही भी बात जो पूरी की थी, आप लोगों को कहां हजम होनी थी? इसलिए आपने उनकी औलाद को इमामत से महरूम रखा और फिर अहले बैत से भी निकाल दिया। जालिम है आप लोग। आइए सबसे पहले हम ये देखते हैं सुलह हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु की वो कौन सी बुनियादी शराइत थी जो तारीख और रवायत के रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। इस सिलसिले में हमारे सामने शिया आलिम मुल्ला बाकिर मजलिसी की मशहूर ज़माना किताब जिला अल-अयून मौजूद है। इस किताब के सफ़ा 435 पर हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु और हजरत माविया रजी अल्लाह अन्हु के दरमियान तय पाने वाली 5 बुनियादी शराइत बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में तहरीर है। आइए इन 5 शराइत को एक एक करके पढ़ते हैं। पहली शर्त, हुकूमत हजरत माविया रजी अल्लाह अन्हु के पास रहेगी, लेकिन वो किताब अल्लाह, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुलफाए राशिदीन की सीरत पर अमल करने के पाबंद हों। दूसरी शर्त, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु पर मिंबरों से सबो शितम और बुरा भला कहने का सिलसिला मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जाएगा। तीसरी शर्त, कूफा के बैतुल माल में से 50 लाख दरहम हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु को दिए जाएंगे और इसके अलावा दारा बजरद ईरानी इलाके का सालाना खराज 50,000 दरहम हजरत हसन के लिए मखसूस रहेगा। चौथी शर्त, पूरे मुल्क के तमाम लोगों, ख्वासो आम, शियाने अली और तमाम मुसलमानों को मुकम्मल अमान हासिल होगी। किसी से इंतकाम नहीं लिया जाएगा और ना ही किसी के खिलाफ कोई खुफिया या एलानिया कार्रवाई की जाएगी। ये है वो खुद फरीके मुखालफत की मोतबर तरीन किताब जिला अल-अयून के सफ़ा 435 पर लिखी हुई है। अब आते हैं इनके इस दावे की तरफ कि मुआहिदा करने के बाद नाउज़ बिल्लाह तमाम शराइत तोड़ दी गई थी।
اگر ہم شیعہ مورخ اور محدث علی بن عیسیٰ الاربلی کی مایا ناز کتاب کشف الغمہ فی معرفت الائمہ کی طرف رجوع کریں تو وہاں حالات و واقعات کی تصویر بالکل مختلف نظر آتی ہے۔ کشف الغمہ کی جلد 2 صفحہ 340 پر آپ صاف دیکھ سکتے ہیں کہ صلح کے حوالے سے کیا الفاظ درج ہیں۔ یہاں صریح طور پر لکھا ہے، یہ متن آپ کے سامنے آ رہا ہے، عربی متن، میں آپ کو اس کا ترجمہ بتاتا ہوں۔ اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے حضرت حسن کو صلح کے بارے میں خط لکھا اور امام حسن کی صلح کی درخواست پر کثیر شرائط کو قبول کیا اور ایسے پختہ معاہدات کیے جن کی پاسداری الوفا بیہا میں تمام مسلمانوں کے لیے عمومی مصالح اور بھلائیاں شامل تھیں، اور ان شرائط میں یہ شرط بھی شامل تھی کہ امیر المؤمنین حضرت علی رضی اللہ عنہ پر سب و شتم اور نمازوں کے قنوت میں ان پر کلمات کہنے سے رجوع کیا جائے گا۔ یہ شیعہ بیانیہ ہے، ویسے تو ایسا کچھ نہیں ہوا۔ غور فرمائیے، کشف الغمہ کا مصنف خود اقرار کر رہا ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے نہ صرف شرائط قبول کی بلکہ ایسے معاہدے پر عقد کیا، یعنی ان معاہدات پر وفاداری اور پاسداری کی گئی جس سے امت کے اجتماعی مصالح وابستہ تھے۔ اگر شرائط اسی وقت توڑ دی گئی ہوتی تو شیعہ کا جلیل القدر مورخ اپنی کتاب میں الوفا یعنی کہ وفاداری اور پاسداری کا لفظ کبھی استعمال نہ کرتا۔ اب ہم آتے ہیں صلح کے بعد کے عملی حالات کی طرف۔ مخالفین کا بیانیہ یہ ہوتا ہے کہ صلح کے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو معاشی طور پر تنگ کیا گیا، ان کے حقوق سلب کر لیے گئے یعنی کہ ضبط کر لیے گئے اور خراج یا مالی معاہدات پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا۔ آئیے اس دعوے کا جائزہ بھی کشف الغمہ کے اگلے صفحات سے لیتے ہیں، جہاں صلح کے بعد مدینہ منورہ میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی زندگی، ان کے مالی امور اور بے مثال سخاوت کے واقعات درج ہیں۔ نمبر 1، لاکھوں کا درہم کا حساب کتاب۔ کشف الغمہ کے صفحہ 372 پر ایک واقعہ درج ہے جس میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ اپنے وکیل اور خزانچی سے نفقات و اخراجات کا حساب طلب فرماتے ہیں۔ یہ عربی متن آ رہا ہے، ترجمہ میں آپ کو بتاتا ہوں، یعنی ایک ہی مجلس میں 3 لاکھ درہم کی رقم کا حساب ہو رہا ہے۔ جب وکیل کہتا ہے کہ اخراجات کے بعد 50,000 درہم اور 500 دینار بچ گئے ہیں تو حضرت حسن رضی اللہ عنہ وہ پوری کی پوری رقم یعنی کہ 50,000 درہم سامنے بیٹھے ایک ضرورت مند سائل کی جھولی میں ڈال دیتے ہیں۔ کشف الغمہ کے صفحہ 371 پر درج ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے ایک شخص کو اللہ تعالیٰ سے 10,000 درہم کی دعا مانگتے سنا۔ آپ رضی اللہ عنہ فوراً گھر تشریف لے گئے اور بغیر کسی تعامل کے 10,000 درہم اس شخص کے پاس بھجوا دی۔ اسی طرح صفحہ 374 پر حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی طرف سے ایک ہی وقت میں 1 لاکھ درہم عطا کرنے کے واقعات موجود ہیں۔ خواتین و حضرات، اب ذرا ٹھنڈے دل سے تعصب کی اینک اتار کر ان تمام حقائق پر غور فرمائیے۔ ایک طرف تو یہ بیانیہ بنایا جاتا ہے کہ صلح نامے کی دھجیاں اڑا دی گئی تھیں، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے معاذ اللہ تمام شرائط توڑ دی تھیں، مالی معاہدے ختم کر دیے تھے اور حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے حقوق غصب کر لیے تھے، لیکن دوسری طرف انہی کی اپنی معتبر کتب جلا العیون اور کشف الغمہ یہ گواہی دے رہے ہیں کہ صلح نامے میں دارا بجرت کا 50,000 درہم سالانہ خراج اور بیت المال کی رقم حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے لیے طے ہوئی۔ کشف الغمہ اعتراف کر رہی ہے کہ معاہدے کی شرائط پر وفاداری کی گئی۔ مدینہ منورہ میں صلح کے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے پاس ایک وقت میں 3 لاکھ درہم کی رقمیں موجود ہیں اور آپ 50,000 درہم اور 1 لاکھ درہم ایک ہی مجلس میں فقراء و مساکین میں تقسیم فرما رہے ہیں۔ اب میرا سادہ سا منطقی اور عقلی سوال یہ ہے کہ اگر معاذ اللہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ تمام شرائط سے پھر گئے تھے، اگر تمام مالی معاہدات منسوخ کر دیے تھے اور اگر حضرت حسن رضی اللہ عنہ پر معاشی اور سیاسی تنگی مسلط کر دی گئی تھی، تو پھر مدینہ منورہ میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے پاس یہ لاکھوں درہم کا نفقہ، دارا بجرت کا خراج اور ہر سال دمشق سے باقاعدگی سے بھیجے جانے والے یہ عظیم الشان مالی عطیات کہاں سے آ رہے تھے؟
کیا یہ تاریخ کا سب سے بڑا تضاد نہیں ہے کہ ایک طرف آپ کتابوں میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی بے مثال سخاوت اور لاکھوں درہم کی تقسیم کے واقعات بھی لکھیں، اور دوسری طرف یہ جھوٹا ڈرامہ بھی رچائیں کہ شرائط پر عمل نہیں ہوا؟ حقیقت بالکل واضح ہے، صلح کی تقریباً تمام شرائط پر ایمانداری کے ساتھ عمل درآمد ہوا تھا۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے صلح کے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو وہی مقام و احترام دیتے رہے جو ان کا شان اہل بیت کے مطابق حق تھا، اور بیت المال و خراج سے ان کے مقررہ حصے باقاعدگی سے مدینہ منورہ بھیجے جاتے رہے، جس سے حضرت حسن رضی اللہ عنہ مدینہ کے مساکین، بیواؤں اور فقراء کی سرپرستی فرماتے رہے۔ صلح حضرت حسن رضی اللہ عنہ دراصل امت مسلمہ کے اتحاد، امن اور بھائی چارے کی وہ عظیم بنیاد ہے جس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فخر فرمایا تھا، لیکن تاریخ کو مسخ کرنے والوں نے اپنے سیاسی مفاد پرستانہ بیانیے کی خاطر اس عظمت کو متنازع بنانے کی کوشش کی۔ الحمدللہ جلا العیون کے صفحہ 435 اور کشف الغمہ کے صفحہ 340، 371، 372 اور 374 نے اس باطل بیانیے کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا۔ حقائق آپ کے سامنے ہیں، فیصلہ آپ کا اپنا ہے۔ اگر آپ کو یہ تحقیقی ویڈیو پسند آئی ہو اور اس سے آپ کے علم میں اضافہ ہو تو اسے آگے شیئر ضرور کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کے، تاکہ سچائی سب کے سامنے آ سکے۔ اپنی آراء کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اجازت دیجیے اپنے بھائی سید خرم سلیم جعفری کو، والسلام۔